दिन आप सब लोग कैसे हैं? अल्लाह से दुआ करती हूँ आप अच्छे होंगे। आप भी मेरे हक में दुआ करिएगा, मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और देखिए, मैं सिर्फ आज आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि देखिए, दिल होता है ना, दिल में दिमाग नहीं होता। दिल में सिर्फ एहसासात होते हैं, वो एहसासातों से भरा हुआ होता है। और दिमाग जो होता है ना, उसमें एहसासात नहीं होते हैं, उसके अंदर दिमाग होता है, जिससे कि हम हर चीज़ सोचते हैं। और हर जो भी हम करना चाहते हैं वो सबसे पहले हमारे दिमाग में है, उसके बाद हमारी बॉडी जो है उसका रिएक्शन होता है। तो जैसे कि हम सोच रहे हैं, मैं ये कोई चीज़ उठाना चाहती हूँ, तो पहले वो बात मेरे दिमाग में आती है कि मैं ये चीज़ उठाना चाहती हूँ, फिर मेरा हाथ हिलेगा, तब मैं उस चीज़ को उठाऊँगी। तो इसलिए दिल जो होता है ना, दिल एहसासों से भरा हुआ होता है। और उसके अंदर हर चीज़, हर किस्म का एहसास होता है। दुःख, जैसे कि हम परेशान हैं उसका एहसास वो हमें कराता है, हम रोना चाहते हैं उसका एहसास वो कराता है। और अगर हम किसी से मोहब्बत करते हैं उसका एहसास वो हमें कराता है, अगर हम किसी से नफ़रत करते हैं उसका एहसास कराता है। तो दिल में सारे एहसास भरे हुए तो होते हैं, लेकिन हम दिल से, कुछ लोग होते हैं जो कहते हैं दिल से सोचते हैं, लेकिन दिल से इंसान कभी नहीं सोचता, दिमाग से ही सोचता है वो। तो आप लोग अपने दिमाग को इतना दुरुस्त बनाएं, इतना अच्छा बनाएं कि हर रिश्ते के बारे में आप अच्छा ही सोचें। क्योंकि इंसान की ज़िंदगी में बहुत सारे रिश्ते होते हैं। जैसे कि एक माँ का रिश्ता होता है, बाप का रिश्ता होता है, बेटी का रिश्ता होता है, बहन का रिश्ता होता है, बेटे का रिश्ता होता है, बीवी का रिश्ता होता है। एक इंसान के दिल में बहुत सारे रिश्ते होते हैं, जिसके बारे में वो मतलब उसके एहसास को हर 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 किसी के लिए एहसास अलग होता है दिल में। क्योंकि माँ के लिए माँ वाले एहसासात होते हैं, बहन के लिए बहन वाले एहसासात, बीवी के लिए बीवी वाले एहसासात। तो मैं सिर्फ यही कहना चाहती हूँ आपसे, बस मेरी एक ये छोटी सी बात है कि हर रिश्ते को आप अहमियत दें, हर रिश्ते को समझें। ये नहीं कि मतलब बाप को माँ को अहमियत दे रहे हैं, बाप को नहीं समझ रहे हैं, बाप को अहमियत दे रहे हैं, माँ को नहीं समझ रहे हैं, और बीवी को अहमियत दे रहे हैं तो बाकी रिश्तों को नहीं समझ रहे। तो ऐसा ना करें। हर किसी को अपने हिस्से की मोहब्बत दें, हर रिश्ते को, बीवी के रिश्ते को बीवी वाली मोहब्बत दें, माँ के रिश्ते को माँ बाप के रिश्ते को माँ बाप वाली इज़्ज़त दें, मोहब्बत दें, बीवी के रिश्ते को भी बहन के रिश्ते को बहन वाली इज़्ज़त और मोहब्बत दें, जो भी भाई भाई वाले रिश्ते को भी भाई जैसी मोहब्बत दें। और क्योंकि देखिए, रिश्ते जो होते हैं ना, बहुत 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 नाज़ुक होते हैं। मतलब आजकल के रिश्ते तो कुछ ज़्यादा ही नाज़ुक हैं। बस छोटी छोटी बातों पे हर इंसान दूर होना चाहता है, दूर रहना चाहता है। बस शादी हुई, इंसान दूर हो गया, वो ये सोचता है कि ये बीवी के लिए मतलब इसकी मोहब्बत ज़्यादा हो रही है हम लोगों से, इंसान थोड़ा चेंज। लेकिन माँ बाप को भी ये समझना चाहिए कि जब शादी हो जाती है तो थोड़ा सा तो चेंजेस आ जाता है, लेकिन थोड़े से चेंजेस ही आने दें, ज़्यादा ना आने दें। क्योंकि माँ बाप का दिल बहुत हर रिश्ता अपने आप में अपना हक मांगता है। तो अगर हम वो हक अदा ना करें तो सबसे ज़्यादा, लेकिन कहते हैं ना कि शादी जब होती है तो सबसे ज़्यादा बर्दाश्त, सबसे ज़्यादा सहना आदमी को ही पड़ता है, औरत को नहीं। क्योंकि जेंट्स होता है वो बाहर जाता है ऑफिस, जो भी वो अपना वो काम वगैरह वर्क करता है, उसमें उसे बहुत सारी मुश्किलात आती हैं। फिर वो घर आता है तो बीवी की बात सुनता है, फिर वो किच-किच बीवी की सुनता है, फिर वो घर वालों की, मतलब वो पिस के रह जाता है, लेकिन उसके बारे में कोई नहीं सोचता। तो ये भी एक हर रिश्ते का फ़र्ज़ है कि वो अपने उस रिश्ते के बारे में सोचें जिससे वो बंधे हुए हैं। जैसे कि बीवी अपने शौहर से बंधी है तो वो अपने शौहर के बारे में भी सोचे, और जो उस माँ है वो अपने बेटे के बारे में भी सोचे, उस पर इतना लोड ना डालें। कि बहुत सी माएँ होती हैं, मैंने बहुत देखी है, एक नहीं 85 मैंने माएँ ऐसी देखी हैं कि शादी के बाद मतलब बेटे को समझने की बजाय उसे तंज़ कसती रहती हैं, तंज़ कसना शुरू कर देती हैं। बाप तो ख़ैर ऐसा नहीं करते हैं, ऐसा नहीं, उन्हें इतनी फ़ुर्सत नहीं होती और वो ऐसे काम नहीं करते। सिर्फ़ ये आदत लेडीज़ों में ही होती है। तो आप
میں ان ماؤں سے بھی یہی کہنا چاہوں گی، آپ مطلب اپنے بیٹے کو سمجھیں، پیار سے محبت سے، کوئی بات بری لگ رہی ہے تو سمجھائیں، کیونکہ رشتوں کو بکھرنے نہ دیں، کیونکہ رشتے جب بکھر جاتے ہیں تو کچھ نہیں بچتا ہے، کچھ بھی نہیں بچتا ہے، پھر اس کے بعد جب پچھتاوا ہوتا ہے تو ہمارے ہاتھ خالی رہ جاتے ہیں۔ اور رشتے ایسے ہوتے ہیں، میں بہت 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 مانتی ہوں رشتوں کو، کیونکہ رشتوں میں مضبوطی بہت ضروری ہے۔ نہ کسی کے باہر والے کے کہنے پر اپنے بچوں کو بلیم کریں، نہ کسی باہر والے کے گھر میں آنے سے، مطلب بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے گھر میں دراریں پیدا کرتے ہیں، تو پلیز آپ لوگ ان پہ بالکل یقین نہ کریں، اپنے بچوں پر یقین کریں، کیونکہ بچے کب تک جھوٹ بولیں گے، ایک بار دو بار، لیکن ہر بچے کا دل ایسا ہوتا ہے، کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے ماں باپوں سے باتیں چھپاتے، لیکن زیادہ تر بچے اپنے ماں باپ کو بات بتاتے ہیں، اور میں ان بچوں سے بھی کہنا چاہوں گی کہ اپنے ماں باپ کو کچھ نہ چھپائیں، ان سے اپنے دل کی بات کہیں، کیونکہ ایک خدا کے بعد، یہ بہت بڑی بات ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، غور سے سنیے گا، سارے بچوں سے کہنا چاہتی ہوں، ایک خدا کے بعد، خدا تو سب کا ہے، بہت بڑا ہے، بہت رحم کرنے والا ہے، ایک خدا کے بعد اس دنیا میں جو بھی اپنا ہے وہ صرف ہمارے ماں باپ ہیں۔ ماں باپ کے علاوہ آپ کسی پر بھروسہ نہیں کر سکتے آج کی دنیا میں، کیونکہ ماں باپ ہی ایک ایسی ہستی ہے جو اپنا سب کچھ لٹا کر بھی اپنے بچوں پر وہ ہمیشہ خوشی ہوتے ہیں، انہیں دعائیں دیتے ہیں، کیونکہ وہ ماں باپ ہوتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے بچوں کو اپنے خون پسینے سے بڑا کرتے ہیں، تو پلیز اس لیے اپنے ماں باپ کا دل کبھی نہ دکھائیں، اور اپنے رشتوں کو مضبوط بنائیں۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، جو دل میں ہمارے احساسات ہیں ہر رشتے کے لیے، اس کے بارے میں سوچیں، اپنے دل سے یہ سوال کریں کہ یہ میری بہن ہے، یہ میری ماں ہے، تو میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں، ان کے بارے میں سوچیں، نہ کہ یہ دنیا داری، دوست، فرینڈ، یہ آپ کے اتنے عزیز ہو جاتے ہیں کہ بچوں کے اتنے عزیز ہو جاتے ہیں کہ بس وہ انہیں کے بارے میں بس سوچتے رہتے سارا دن، میرے فرینڈس، میرے یہ میرے وہ، لیکن ایسا نہ سوچیں، اپنے رشتوں کے بارے میں سوچیں، بس رشتوں کو ٹوٹنے سے بچائیں، کیونکہ آج کل کے رشتے بہت کمزور ہیں، رشتوں پر توجہ دیں، رشتوں سے محبت کریں، اور کوئی بات ہو بھی جائے، چھوٹی موٹی بات گھر میں، اسے درگزر کرنا سیکھیں، نہ کہ دل سے لگائیں اور وہ بات کو بڑا کرتے جائیں، کرتے جائیں، ایسا نہ کریں۔ اور جو کہ شادی ہو جاتی ہے، آج کل کی لڑکیاں ہیں، بیویاں ہیں، میں ان سے یہی کہنا چاہوں گی کہ وہ بہت سارا دماغ لگاتی ہیں، کس طرح سے یہ ماں سے اتنا اٹیچ ہے، بہن سے اتنا اٹیچ ہے، اسے کیسے دور کریں، اسے کیسے، وہ ساری باتیں کرتی ہیں، بلکلاتی ہیں اپنے شوہروں کو، لیکن پلیز ایسا نہ کریں، وہ آپ کے بھی ماں باپ ہیں، آپ کی بھی بھائی بہن ہیں، انہیں بہت ساری محبت دیں، بہت سارا پیار کریں، کیونکہ ہمیشہ کوئی رشتہ ہمارے ساتھ نہیں رہتا، سب کو ایک نہ ایک دن ہم سے دور جانا ہوتا ہے، ماں باپ بھی ہمارے ساتھ نہیں رہتے، بہنیں بھی شادی ہو کر دوسرے گھر چلی جاتی ہیں، بھائی کی بھی جب تک شادی نہیں ہوتی ہے تب تک وہ مطلب جوائنٹ فیملی آج کل تو سب، لیکن جو لوگ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں میں انہیں بہت اچھا سمجھتی ہوں، وہ بہت اچھے لوگ ہیں، بہت قسمت والے لوگ ہیں جو جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں، اور جوائنٹ فیملی میں ہی رہنا چاہیے، اور اگر کوئی چھوٹی موٹی بات ہے تو اسے درگزر کرنا چاہیے، نہ کہ اسے بڑھائیں اور الگ ہو جائیں، الگ گھر لے لیں، الگ گھر بسا لیں، نہیں، آپ صرف اپنے، اور جانتے ہیں جب کوئی ایک بیٹا، کسی ماں کے دو بیٹے ہیں، جب ایک بیٹا گھر سے الگ ہوتا ہے، اس ماں کے دل پر کیا گزرتی ہے، وہ تو آپ جب سمجھیں گے جب آپ کے بھی بچے ہوں گے، پلیز اپنے رشتوں کو جوڑیں، انہیں جوڑ کر رکھیں، باندھ کر رکھیں، اور بہت اگر آپ کی بیوی وغیرہ ایسی کچھ بات آپ سے مطلب کرتی ہے یا کہتی ہے تو آپ کو اسے سمجھانا چاہیے کہ نہیں، وہ میرے ماں باپ ہیں، میں ان سے الگ نہیں رہ سکتا، کچھ ہوتی ہیں میں نے دیکھی ہیں، کچھ اس ٹائپ کی ہوتی ہیں کہ وہ بہت ہی اڑیل ہوتی ہیں، تو بندہ مجبور ہو جاتا ہے، کیا کرے وہ، تو اس کنڈیشن میں
تو صرف وہ ہر چیز اللہ کے اوپر چھوڑ دے، اللہ جو بہتر کرے گا، وہ جو کرے گا اللہ وہ بہتر ہی ہوگا آپ کے حق میں۔ سو پلیز، لیکن میں ان بہنوں سے یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جیسے آپ کے ماں باپ ویسی وہ ہیں، کیونکہ پھر آپ کی جب بھائی کی شادی وغیرہ ہوگی آپ کے گھر میں ایسا ہوگا تو بہت آپ کو برا لگتا ہے کہ، لیکن اگر آپ ایسا کریں گی تو پھر اللہ بھی دکھاتا ہے، لیکن اللہ سے سب کے لیے دعا کریں، سب کو جوڑ کر رکھیں۔ بہت بہت خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جو ایک ساتھ جوڑ کر رہتے ہیں، اور بہت اچھے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو یہ نصیب نہیں دیتا۔ اپنے رشتوں کو سمجھیں، پیار سے محبت سے باندھ کر جوڑ کر رکھیں، اور بس یہی کہنا چاہتی ہوں میں۔ اگر کوئی بات بری لگی ہو میری تو میں آپ سے معذرت چاہتی ہوں، لیکن بہت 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 رشتوں میں محبت پیدا کریں، کیونکہ آج کل خونوں میں محبت رہی نہیں ہے بالکل۔ خون کہتے ہیں نا کہ سفید ہو گئے، پتہ نہیں سفید ہو گئے کالے ہو گئے، سمجھ میں نہیں آتا، لیکن بس یہی ہے، ہر کسی کے گھر کا یہی حال ہے۔ لیکن میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ سو پلیز اپنے رشتوں کو باندھیں، محبت کریں، انہیں عزت دیں، اور کوئی بھی بات ہے تو اسے درگزر کرنا سیکھیں۔ تو جب آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کو درگزر کرنا سیکھیں گے تو ضرور سے آپ رشتوں میں محبت بنی رہے گی۔ سو پلیز، اللہ حافظ۔